تمام تعریف اس اللہ کی ذات کے لیے جو تمام جہانوں کا خالق اور مالک ہے، اللہ کے پیارے رسول حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب کوئی شخص بسم اللہ کہہ کر کھانا کھاتا ہے تو اللہ اس بندے سے خوش ہو کر اس کے گناہ معاف کر دیتے ہیں۔ امام علی علیہ السلام نے فرمایا، جو شخص بسم اللہ کہہ کر کھانا کھاتا ہے یا پانی پیتا ہے تو اس غذا میں جو جو بیماریاں چھپی ہوئی ہوتی ہیں اللہ اپنے نام کی برکت سے ختم کر دیتا ہے۔ امام حسن علیہ السلام نے فرمایا، جو شخص بسم اللہ کہہ کر کھانا کھاتا ہے تو اللہ اس کو 70 نیکیوں کا ثواب عطا کرتے ہیں۔ امام حسین علیہ السلام نے فرمایا، جو شخص بسم اللہ کہہ کر کھانا کھاتا ہے تو اللہ اس بندے سے مخاطب ہو کر فرماتے ہیں، اے میرے بندے، مانگ جو مانگتے ہو۔